नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। जैसा कि मैंने कहा कि वज़ीर आज़म के खिलाफ जो आज फर्द जुर्म आयद हुई है उस पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा सदीकुल फारूक। प्रोग्राम में खुश आमदीद। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अकरम शेख साहब, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, और लाहौर से हमें ज्वाइन किया है यास्मीन रहमान साहिबा ने, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। यास्मीन रहमान साहिबा, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आप ही से गुफ्तगू शुरू करूंगा। जितने भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर्स हैं सब ये कह रहे हैं कि सदर को इस्तिस्ना हासिल है, और साथ ही साथ ये कहते हैं कि आर्टिकल 248 को अगर हम इग्नोर करते हैं और उसको एक तरफ रख के वजीर आजम के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करते हैं या उन्हें सजा सुनाते हैं, अदालत अगर ऐसा करती है तो फिर ये बड़ी ज्यादती होगी। अगर आप लोगों को लगता है कि इस्तिस्ना इतना ही अहम मामला है तो आप इस पर बहस क्यों नहीं करते अदालत में? अदालत ने तो कई दफा कहा इस पर बहस करें। जी देखिए, आपने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नहीं सिर्फ कहते हैं, आपका आइन कहता है 248 जो है वो आइन में है, और उसी के आइन की तशरीह करते हुए या आइन को कोट करते हुए, रेफरेंस देते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना ये आइनी हक इस्तेमाल करते हुए कहती है, और उसमें बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है कि इम्यूनिटी है प्रेसिडेंट को। अब अगर तो ये मांगनी होती तो आइन में देखें, जहाँ पटिशन दायर करने का एक, आप माशाल्लाह वकील हैं, आई एम नॉट अ लॉयर बट स्टिल आई वुड से कि जहाँ पे पटिशन्स दायर करने का तरीकाकार या कुछ और तरीकाकार है तो आइन में थोड़ी डिटेल्स आती हैं कि वो जाके इस पटिशन दायर की जाएगी। अब यहाँ पे तो 248 में है सिंपल एज दैट कि जी इस्तिस्ना हासिल है, तो मैं समझती हूँ कि उसको मज़ीद तशरीह करके और 12 इस पे बात, एतजाज़ अहसन साहब ने पर्टिकुलरली इस पॉइंट पे, हमारे वेरी लर्नेड काउंसिल इस पॉइंट पे तो नहीं की, बट उन्होंने इसका रेफरेंस ज़रूर दिया है, और मैं समझती हूँ कि आइन को तो कोई भी डिनाई नहीं करेगा। लेकिन एतजाज एहसन साहब को तो अदालत बतदरीज ये कह रही है कि आप इस्तिस्ना पर बहस करें। अगर आप समझते हैं कि सदर को इस्तिस्ना हासिल है तो हमें बताएं, कन्विंस करें, हम फिर कह देंगे कि जी ठीक है खत ना लिखें, लेकिन आप उस तरफ भी नहीं आ रहे। मैं वो नहीं समझते, मैं फिर अगेन आई वुड रिपीट इट। ठीक है, आइन में अगर आप लोग ये समझते हैं कि आइन में लिखा हुआ है तो क्यों नहीं बहस करते? और दूसरा, एतजाज एहसन साहब क्योंकि वजीर आजम साहब के वकील हैं, सॉरी, तो वो फिर अगर वो एक स्टेप फर्दर जाते हैं तो फिर वो सदर के वकील हो जाते हैं। इस वक्त तो प्राइम मिनिस्टर साहब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ, प्राइम मिनिस्टर साहब का अपना भी ये कहना है, 12 वो कह चुके हैं कि मैं आइन के खिलाफ कोई चीज़ नहीं कर सकता। अब जो चीज़ आइन में लिखी हुई है अगर वो उसके बरखिलाफ करते हैं तो फिर ये बात आती है कि वो आइन को सेबोटाज कर रहे हैं या आइन को रिफ्यूट कर रहे हैं। तो मैं समझती हूं कि वो आईनी हद में रहते हुए अपना राइट जो है उसके लिए फाइट कर रहे हैं। ठीक है, अकरम शेख साहब इस्तिस्ना पर तो बहस नहीं कर रहे, उस हवाले से मैंने इनसे सवाल भी पूछा, लेकिन एक सवाल और बड़ा अहम है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। अगर जैसा कि ये कहते हैं कि आर्टिकल 248 को इग्नोर किया जा रहा है और इस्तिस्ना के मामले को साइड पर रख के वजीर आजम के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, वजीर आजम बातदरीज ये कह रहे हैं कि मैं खत लिख ही नहीं सकता, मेरे में कैपेसिटी नहीं है, मेरे में इस्तिताअत ही नहीं है, कानून आइन मुझे इजाजत ही नहीं देता है, इस वजह से मैं ये खत नहीं लिखूंगा। तो अब अगर वजीर आजम, मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रहे, सदीकुल फारूक साहब नहीं कह रहा, वजीर आजम पाकिस्तान कह रहे हैं, हु इज द हेड ऑफ द एग्जीक्यूटिव, तो वजीर आजम अगर एक नुक्ता नजर रखते हैं तो क्या सुप्रीम कोर्ट को यह नहीं चाहिए कि पहले उस मामले को सुलझा दें और फिर अगर तौहीन अदालत की कार्रवाई उनके खिलाफ करनी है तो करें? अगर वहां पर अबहम छोड़ देंगे और वजीर आजम को सजा सुना देंगे तो क्या वजीर आजम हीरो नहीं बन जाएंगे? एहतशाम साहब, बात यह है कि मैं आपसे ये सवाल तवक्को इसलिए नहीं रखता था कि आप बैरिस्टर हैं, कानूनदान हैं, आपके इल्म में अच्छी तरह ये बात है कि मुल्ज़म प्ली लेता है इम्यूनिटी की। जब उसको तलब किया जाता है, इम्यूनिटी की प्ली डिफेंस के तौर पे ली जाती है। जिस तरह वज़ीर आज़म ने डिफेंस अपना लिया है ना, कि चूँकि दस्तूर में आर्टिकल 248 है और 248 की मौजूदगी में मैं ख़त नहीं लिख सकता, तो आप पता नहीं अदालत में मौजूद थे या नहीं। मैं बिल्कुल था। मैं तो फिर आपने सुना कि फाजल अदालत ने कहा कि आप बाकी काम को छोड़ दीजिए, 248 पे आ जाइए। लेकिन यहाँ पर एक बड़ा, मेरी बात सुनिए ना, सुनिए मेरी बात सुनिए। अदालत ने कहा इस पे 248 पे आ जाइए, ठीक है, 248 की बहस कर दीजिए, साबित कर दीजिए कि इम्यूनिटी है या नहीं। क्यों नहीं हो सकती? क्यों नहीं हो सकती? कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स के दौरान आइन की तशरीह हो सकती है 248 में। आपने अभी कहा ना कि आप, मैं भी बैरिस्टर हूं, आप कमाल कर रहे हैं। नहीं, मैं कमाल नहीं कह रहा, मैं आपसे सिर्फ पूछ रहा हूं, अपना नुक्ता नजर बता रहा हूं। मैं आपको अपना नुक्ता नजर बता रहा हूं। मैंने सुप्रीम कोर्ट में 5 मरतबा तौहीन अदालत की कार्रवाई
40 برس کی وکالت میں فیس کی ہے. اس میں کبھی 248 پہ بھی بحث کی؟ 248 نہیں، کانسٹیٹیوشنل پوائنٹس پہ بحث ہوئی ہے. توہین عدالت کرمنل ٹرائل نہیں ہے، اس کے اندر آئین کی تشریح ہو سکتی ہے. توہین عدالت کرمنل ٹرائل نہیں ہے. پلیز کریکٹ. کوازائی کرمنل پروسیڈنگز ہیں. It is neither quasi nor criminal. It is sui generis. It is sui generis. سپریم کورٹ کے اپنے فیصلوں کے مطابق جو توہین عدالت کی کارروائی ہے، نہ یہ سول ہے نہ یہ کرمنل ہے. یہ میرا موقف نہیں، یہ فیصلے ہیں، فل کورٹ کے فیصلے ہیں. There are a number of authorities جو یہ کہتی ہیں کہ quasi criminal proceedings ہوتی ہیں. میں آپ سے صرف یہ سوال پوچھ رہا ہوں، میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ توہین عدالت میں ہو سکتی ہے آئین کی تشریح؟ بالکل ہو سکتی ہے، ہوئی ہے. پاکستان میں نے توہین عدالت کا شوکاز نوٹس مجھے ملا، اور میں نے کیا کہا تھا کہ پیر صابر شاہ کے کیس میں جو اپوائنٹمنٹ آف ایڈ ہاک ججز تھی انکانسٹیٹیوشنل تھی. انہوں نے مجھے توہین عدالت کا نوٹس دے دیا. پھر انہوں نے یہ تشریح کی، دستور کی تشریح، کہ آرٹیکل 182 کے تحت عارضی جج صاحبان کا اس وقت تک تقرر نہیں ہو سکتا تھا جب تک کہ پوری اسٹرینتھ اس کی پوری نہ ہو جائے سپریم کورٹ کی. 17 ججز کی اسٹرینتھ پوری کرنے کے بعد آپ ایڈ ہاک جج لگا سکتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں توہین عدالت میں نہیں ہوتی. ہر مقدمے میں میں جو بھی ڈیفنس لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کی انٹرپریٹیشن آپ نے کرنی ہے یا سپریم کورٹ نے کرنی ہے؟ انٹرپریٹیشن نہ میں نے کرنی ہے، نہ آپ نے کرنی ہے، سپریم کورٹ نے کرنی ہے. فاروق صاحب نے کرنی ہے، سپریم کورٹ نے کرنی ہے. نا یہی تو میں کہہ رہا ہوں. اپیلیٹ بینچ نے کہا آپ آئی سی اے میں گئے، آپ گئے نا. میں سپریم کورٹ نے تو دعوت مجھے نہ بیچ میں لے کر آیا. سپریم کورٹ نے تو نہیں بھیجا نا. آپ نے فاروق صاحب کا موقف بھی اس کے اوپر لے لیں، موقف لے لیں، لیکن میری بات مکمل مجھے کر لینے دیں. جلدی کر لیں. آپ نے، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے آپ اجازت دیں. سر ان سے آپ کو جلدی ہے تو آپ مجھے اجازت دیں. آپ تھوڑا، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، میں غصے میں نہیں ہوں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک بات جو ہے وہ ایک مکمل کرنے کے بعد بات چلیں. تو آپ کو عدالت نے کہا، 7 ممبر بینچ نے کہا کہ آپ 248 کی تشریح کر دیں. ہم معاملے کو چھوڑتے ہیں، 248 کی تشریح پہ معاملے کو پروسیڈ کرتے ہیں. اعتزاز احسن صاحب نے کہا میں نہیں کرتا. عزت مآب چیف جسٹس صاحب کے بینچ نے کہا کہ جناب آپ اگر 248 کا رکاوٹ ہے تو 248 کر لیں. 2 سال تک یہ معاملہ، یعنی جب یہ پیراگراف 178 لکھا گیا ہے، یہ کمال اظفر صاحب کی کنسیڈنگ سٹیٹمنٹ پہ لکھا گیا ہے یہ پیراگراف. انہوں نے کہا سارے مقدمات کو ریوائیو کر دیجئے، جو غیر ممالک میں مقدمات ہیں ان کو بھی ریوائیو کر دیجئے. غیر ممالک میں کس کے خلاف مقدمات ہیں؟ جناب زرداری کے خلاف ہے، جناب رحمان ملک صاحب کے خلاف ہے، اور تو کسی کے خلاف نہیں. اچھا ٹھیک ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے خلاف تھے، ان کا کوئی. ٹھیک ہے. 248 کے حوالے سے مجھے کچھ اور سوال بھی پوچھنے آپ سے، لیکن اس سے پہلے کہ میں وہ آپ سے پوچھوں، صدیق الفاروق صاحب جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ 248 کی تشریح سپریم کورٹ نے کرنی ہے، میں یہی سوال آپ سے بھی پوچھ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ نے جو تشریح کرنی ہے تو کر دینا سپریم کورٹ تشریح. اگر اس کی تشریح آپ نہیں کریں گے اور اسی طرح وزیر اعظم کو سزا سنا دیں گے، ملک کا وزیر اعظم کہہ رہے جی صدر کو استثناء حاصل ہے، اسے غلط فہمی ہو سکتی ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے، وہ بحث نہیں کرتے، یہ بات درست ہے. اسی لیے پہلا سوال میں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے پوچھا، آپ تو اب ہم کلیئر کر دیں، اس کے بعد آگے چلیں، کیا یہ بہتر طریقہ نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احتشام ضمیر صاحب، پہلے تو ایک بات ہوئی کہ صرف احتشام امیر الدین سارا جو قانون ہے اس کا سرچشمہ آئین ہے، لہذا کسی بھی قانون کی ایکسپلینیشن یا امپلیمنٹیشن یا اپنا پوائنٹ واضح کرنے کے لیے آئینی حوالہ جات دیے جائیں گے اور آئین کے حوالے سے تشریح یا ذکر ہوگا. یہ تو بلکہ جتنا اچھا وکیل ہوگا وہ آئین کے آرٹیکلز کا حوالہ دے گا. دوسری بات جو آپ نے ارشاد فرمائی ہے، وزیر اعظم صاحب جب آئین وزیر اعظم کو یہ اختیار نہیں دیتا کہ وہ از خود آئین کے حوالے سے کوئی رائے قائم کرے، اور اگر رائے قائم کرے بالخصوص وقت جس وقت سپریم کورٹ نے کلیئر کٹ آرڈرز دے دیے ہوں، تو پھر وہ اپنی رائے قائم کر کے بیٹھ نہیں سکتا. اس سے اگر کوئی شک شبہ ہو تو وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرے گا کہ جناب میں آپ کا جو حکم ہے سر آنکھوں پر، میرے ذہن میں یہ خدشات یا یہ پوائنٹ ہے، مہربانی فرما کر ذرا اسے کلیئر کر دیجئے. اور اس کے باوجود اگر سپریم کورٹ یہ کہے کہ جناب ہمارا آرڈر جو ہے وہی امپلیمنٹ آپ کو کرنا ہوگا، تو آئین ہی ایگزیکٹو کو اور چیف ایگزیکٹو کو پابند کرتا ہے
کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے الفاظ اور روح کے مطابق اس پر عمل درآمد کرے۔ اب اگر 1000 بیرسٹرز اور 1,00,000 سیاستدان اپنے طور پر انٹرپریٹیشنز کرتے رہیں، بات سپریم کورٹ میں جا کر کرنی ہوگی اور فیصلہ سپریم کورٹ نے دینا ہے۔ لہٰذا پاکستان کی تاریخ میں چونکہ پہلی دفعہ ایک جیسی بھی جمہوری حکومت ہے اس میں ایک آزاد عدلیہ ہے۔ اس سے پہلے تو ایگزیکٹو عدلیہ کو دبا لیتی تھی، جو ہوتا تھا اپنا مارشل ایڈمنسٹریٹر وہ عدلیہ کو دبا لیتا تھا۔ اس وقت آزاد عدلیہ جس کے پشت پر ساری قوم کھڑی ہے، جس کی بحالی کے لیے پیپلز پارٹی نے بھی جدوجہد کی ہمارے سمیت، اب وہ عدلیہ جو آزاد عدلیہ ہے وہ آئین کے مطابق فیصلے کرنے جا رہی ہے، اور چونکہ سپریم کورٹ ہی چیک اینڈ بیلنس کا واحد انسٹرومنٹ ہے، جو کوئی ادارہ آئین اور قانون کے حدود سے باہر نکلنے کی کوشش کرے وہ اس حدود میں لائے، اور اگر وہ نہ مانے تو پھر وہ اس کے خلاف توہین عدالت یا اور کوئی ریلیونٹ قانون ہے اس کے مطابق کارروائی کرے۔ ٹھیک ہے، آپ نے بالکل ٹھیک کہا اور میں آپ کی بات سے متفق ہوں کہ آئین کی تشریح سپریم کورٹ نے کرنی ہے، اور استثناء صدر کو حاصل ہے یا نہیں حاصل ہے اس کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ نے کرنا ہے آئین کی تشریح کرتے ہوئے۔ لیکن مسئلہ یہاں پر یہ آ رہا ہے صدیق الفاروق صاحب کہ فیصلہ بھی ہوا نہیں ہے، سپریم کورٹ نے اپنی رولنگ نہیں دی ہے اس حوالے سے، اور حکومت بتدریج یہ کہہ رہی ہے۔ لیکن مجھے ایک بریک لینی ہے، آگے چلیں گے، بریک کے بعد ناظرین، بریک کے بعد آگے چلیں گے اور اس گفتگو پر مزید کچھ نکات اٹھائیں گے۔